किसी जंगल में कालू कौवा और रानी कव्वी रहते थे। कालू कव्वे को झूठ बोलने का बहुत शौक था। वो अपनी सादत से मजबूर था। इसी कारण जंगल के सभी पंछी कालू कव्वे से बहुत तंग आ चुके थे। एक दिन कव्वी कहती है, कालू जी, हमें जंगल के सभी पंछियों ने बोल दिया है कि हम यहाँ से चले जाएं। अब आप ही बताओ हम किधर जाएंगे। आपकी सादत की वजह से मैं तो खुद बहुत तंग हूँ। तभी कालू कौवा कहता है, तुम्हें मेरे होते हुए ज़रूरत नहीं परेशान होने की। हम पड़ोसी जंगल में रहने चलते हैं। अगर आपने ये आदत ना छोड़ी तो मैं आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली जाऊंगी। आपकी वजह से मैं तो खुद बहुत तंग हो गई हूँ। इसी कारण मेरा कोई दोस्त भी नहीं बनता। तभी कालू कौवा कहता है, तुम ऐसी बातें मत करो। मैं वहाँ पड़ोस वाले जंगल में कोई ऐसी हरकत नहीं करूँगा। तुम बेफिक्र रहो। कालू कौवा और रानी कव्वी पिछला घोंसला छोड़कर अगले जंगल की तरफ बढ़ने लगते हैं। अब वो इसी सोच में हैं कि अगले जंगल में उन्हें कोई अच्छी और पुरसुकून जगह मिल जाए। कालू कौवा और रानी कव्वी उड़ते उड़ते एक ऐसे बाग में पहुंच जाते हैं जहां पर दरख्तों पर बहुत मीठे और मज़ेदार फल लगे होते हैं। वो उन्हें देखकर बहुत खुश होते हैं। पड़ोस के जंगल में टोनी चिड़िया, उसका पति और छोटा मुनमुन हंसी खुशी रहते थे। एक दिन टोनी चिड़िया अपने पति से कहती है, सुनते हो जी, मुनमुन को बहुत भूख लगी है। उसके लिए जंगल से जाकर मीठे मीठे आम ले आइए। सोच क्या रहे हैं, मेरे मुनमुन को बहुत भूख लगी है। भूख के कारण मेरे बच्चे का जी घबरा रहा है। आले आले मेरा बच्चा, चुप कर, पापा भी जाएंगे। टोनी चिड़िया ये सब बातें कर रही होती है। तभी वहाँ पर कालू कौवा और रानी कव्वी आ जाते हैं। वो उन्हें बताते हैं कि हम आपके साथ वाले जंगल में रहते थे, लेकिन अब हम आपके वाले जंगल में रहने आए हैं। टोनी चिड़िया ये सुनकर बहुत खुश होती है। वो कहती है कि आप हमारे घर के पास ही अपना घोंसला बनाएं। आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं आपको ज़रूर दूंगी। आप यहाँ पर पुरसुकून और मज़े के साथ रह सकते हैं। तभी मुनमुन कहता है कि मामा मामा भूख लगी है। और फिर टुनटुन अपने बेटे मुनमुन के लिए जंगल में फल तोड़ने के लिए पहुंच जाता है और मज़े मज़े के फल तोड़ना शुरू करता है। जंगल में 3 ही दरख्त थे जिस पर मज़ेदार और मीठे फल लगते थे। सभी पंछी यहाँ पर आते थे। टोनी चिड़िया अपने बच्चे को समझा रही होती है, प्यारे मुनमुन, तुमने हमारी इजाज़त के बगैर घर से बाहर एक कदम भी नहीं रखना। तुम्हारे पापा भी तुम्हारे लिए फल ले आएंगे। तुम वो खाओ और तुम अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो दो। अब तुम थोड़े थोड़े बड़े हो रहे हो, इसलिए तुम्हें तालीम के बारे में सारी नॉलेज होनी चाहिए। जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तो मैं भाग भाग कर सबक पढ़ती थी। अब मेरे छोटे से नन्हे से लाल, अब तुमने भी बहुत अच्छे से सबक पढ़ना है। बच्चा बहुत गौर से अपनी माँ की बातें सुन रहा होता है और मन ही मन में कह रहा होता है कि मैं तो बहुत ज़्यादा खेलूँगा, उड़ूँगा, उछलूँगा। आप बस यहाँ से चली जाएं। मुझे पढ़ने का बिल्कुल शौक़ नहीं है। माँ उसकी मसलसल समझाई जा रही थी, लेकिन मुनमुन है कि बिल्कुल अपने बाप पे चला गया है, जिसे पढ़ाई का बिल्कुल शौक़ नहीं है। माँ उसे पेड़ पौधों और पानी के बारे में समझाती रहती है, लेकिन बच्चे का तो पूरा ध्यान उछलने कूदने की तरफ होता है। जल्द ही टुनटुन अपने बच्चे मुनमुन के लिए बहुत सारा फ्रूट ले आता है। तभी टोनी चिड़िया कहती है,
میرے ننھے لال، یہ سارا فروٹ اندر لے جاؤ اور پیٹ بھر کر کھا لو۔ منمن کا پاپا ٹونی چڑیا سے کہتا ہے کہ شام کو میرا بھائی بلبل ہم سے ملنے آ رہا ہے، تم پاس والا گھر اچھے سے صاف کر دینا۔ ٹونی چڑیا کہتی ہے سرتاج آپ فکر نہ کریں، میں اچھے سے صاف کر دوں گی۔ ٹونی چڑیا جلدی سے اس گھر کو صاف کر دیتی ہے، تبھی اچانک گھر کا دروازہ ٹوٹنے کی آواز آتی ہے۔ ٹونی چڑیا بہت ڈر جاتی ہے کہ ہائے اللہ، یہ کیا ہو گیا۔ کالو کوا درخت کے اوپر بیٹھا یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ کالو کوا جلد ہی ٹنٹن کو آگ بگولا کر دیتا ہے، اسے بتاتا ہے کہ ٹونی چڑیا نے آپ کے بھائی بلبل کا گھر صاف کرنے کی بجائے اسے توڑ پھوڑ دیا ہے۔ ٹنٹن بھائی، میں نے اسے بہت منع کیا تھا لیکن وہ بہت غصے میں تھی، وہ نہیں چاہتی کہ آپ کا بھائی بلبل اس گھر میں رہے، بس مجھے جو صحیح لگا میں نے آ کر آپ کو بتا دیا، اب آپ جانو اور ٹنٹن چڑیا جانے۔ کالو کوے کی باتیں سن کر ٹنٹن بہت غصے میں بڑبڑاتا ہوا گھر کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ وہیں پر کالو کوا من ہی من میں بہت اچھل رہا ہوتا ہے کہ میں نے الو بنایا، بڑا مزہ آیا۔ ٹونی چڑیا اپنے پتی کو بتاتی ہے کہ وہ گھر کو اچھے سے صاف کر کے بس جانے ہی والی تھی کہ تبھی گھر خود بخود ٹوٹنا شروع ہو گیا۔ ٹنٹن بہت غصے میں اسے گھور رہا ہوتا ہے لیکن وہ اس سے کچھ نہیں کہتا۔ دوسری طرف ننھا منمن اڑنے کی کوشش میں لگا ہوتا ہے، وہ نہیں جانتا کہ وہ ایک چھوٹا سا پنچھی ہے اور وہ اپنے پروں کو اچھے سے نہیں سنبھال سکتا، اسی لیے وہ اڑتے اڑتے اچانک زمین میں گر جاتا ہے۔ ٹنٹن اب صحیح طرح سے ٹونی چڑیا سے بات بھی نہیں کرتا اور گھر کے باہر آ کر ایک جگہ پر بیٹھ جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ آخر ٹونی چڑیا ایسا کیوں کرے گی، اسے آخر کیا ہو گیا ہے۔ تبھی اچانک وہاں پر کالو کوا آ جاتا ہے جو اسے بتاتا ہے کہ ٹونی چڑیا نے منمن کو بہت مارا ہے۔ منمن بہت اچھل رہا تھا کہ آج میرا چچا آئے گا لیکن ٹونی چڑیا اس پر خوش نہیں تھی، اس نے اٹھا کر منمن کو بہت مارا ہے۔ کالو کوے نے ایک بار پھر ٹنٹن کو بہت زیادہ غصہ دلا دیا تھا۔ ٹنٹن اور ٹونی چڑیا کے جھگڑے کی وجہ سے جنگل میں ہر طرف سناٹا ہوتا ہے۔ ٹنٹن غصے میں ٹونی چڑیا کو گھر سے نکال دیتا ہے۔ ٹونی چڑیا بیچاری اپنا سامان باندھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے اور دوسری طرف کالو کوا ٹونی چڑیا کا گھر برباد کر کے بڑے مزے سے ہوا میں ٹہل رہا ہوتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ اس جنگل میں بھی وہ اپنی اس بری حرکت سے باز نہیں آیا اور آخرکار ٹنٹن کو اس کی بیوی بچوں سے جدا کر ہی دیا میں نے۔ ٹونی چڑیا روتے ہوئے کالو کوے کے گھر جاتی ہے، تبھی وہاں پر اسے رانی کوی ملتی ہے تو ٹونی چڑیا کہتی ہے کہ رانی بہن، تم مجھے بتاؤ کہ میں نے تم لوگوں کا کیا بگاڑا ہے، تمہارے کوے نے ہمارا ہنستا بستا گھر برباد کر دیا اور اب مجھے ٹنٹن نے گھر سے نکال دیا ہے، تم لوگوں نے میرا گھر خراب کیا ہے، اب تم لوگ ہی میرے گھر کو واپس جوڑو گے۔ ٹونی چڑیا کو روتا دیکھ کر رانی کوی بہت شرمندہ ہوتی ہے اور وہ فیصلہ کرتی ہے کہ ٹونی چڑیا کا گھر دوسرے پنچھیوں کی طرح اب وہ نہیں خراب ہونے دے گی، اب وہ اس کے ساتھ اس کے گھر چلے گی اور کالو کوے کو بھی ڈھونڈ کر لائے گی تاکہ وہ ان سے معافی مانگے۔ رانی کوی ٹنٹن چڑے کو بتاتی ہے
کہ کالو کوے کو جھوٹ بولنے کی بہت بری بیماری ہے، اسی کارن پچھلے جنگل سے پنچھیوں نے ہمیں دھکے دے کر وہاں سے نکال دیا تھا۔ آپ برائے مہربانی ٹونی چڑیا پر شک مت کریے، وہ بہت اچھی ہے۔ کالو کوے کو میں نے اپنی زندگی سے نکال دیا ہے، اب اس کی یہی سزا ہے کہ وہ اکیلا رہے اور در بدر کی ٹھوکریں کھائے۔ ٹونی چڑیا اور ٹن ٹن کی صلح ہو جاتی ہے اور رانی کوی بھی ان کے ساتھ رہنا شروع کر دیتی ہے۔